السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وكلا وعد الله الحسنى، صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. انتهائی عقیدت و محبت کے ساتھ بارگاہ رسالت میں درود و سلام کا نذرانہ محبت پیش کر دیجیے. اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد المعدن الجود والکرم و آله الکرام و ابنه الکریم مبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. رات کے 12 سے زائد ہو چکے ہیں. اس وقت اس گلی میں یہ بیداری اور اس انداز سے بارگاہ صحابہ میں خراج عقیدت، یہ اس پروگرام کی مقبولیت کی دلیل ہے. مطلب دیکھا ہوگا آپ نے کہ 10 سوا 10 10:30 سے زیادہ کوئی پروگرام جو گلی میں ہوتا ہے وہ نہیں آگے بڑھ پاتا، لیکن اللہ جل وعلا کے محبوبوں کی بارگاہ میں خراج عقیدت جب مقبولیت پا لیتی ہے تو اس کا انداز یہی ہوتا ہے. اس لیے کہ جتنے بھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین ہیں، جتنے بھی صحابہ ہیں، خواہ فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے ہوں یا فتح مکہ کے بعد ایمان لانے والے ہوں، سارے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو اللہ جل وعلا نے یوں ارشاد فرمایا، وَكُلَّ وَعْدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، ہر ایک سے، جتنے صحابہ ہیں، ہر ایک سے اللہ نے جنت کا وعدہ فرما لیا. تو اللہ جل وعلا تو بھلائی اور جنت کا وعدہ فرمائے، وہ جنت دینے والا، وہی مالک حقیقی. اور یہ دنیاوی کیڑے اگر صحابہ کرام کی دشمنی میں لگے ہوں تو یہ ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. ان کا کیا بگڑے گا؟ جو ہوگا انہی کی عاقبت خراب ہوگی. اور کیوں نہ ہو کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خود ارشاد فرما دیا کہ میرے کسی صحابی سے اگر کسی نے محبت کی تو میری محبت کی وجہ سے اس سے محبت کی، اور اگر میرے کسی صحابی سے کسی نے دشمنی کی تو میری دشمنی کی وجہ سے ان سے دشمنی کی. یہ خود میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے. یہی وجہ ہے کہ کوئی بھی صحابی ہو، ہم ہر صحابی کی بارگاہ میں اہل سنت و جماعت کے عقیدے کے مطابق مؤدب ہیں کہ اہل سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ ہر صحابی کی تعظیم فرض ہے، ہر صحابی کی تعظیم فرض ہے، اور کسی بھی صحابی کی گستاخی، توہین، اہانت یہ حرام ہے. تو ہم الحمدللہ فرض پر عمل کرنے والے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ ہم صحابہ کی صرف تعریف کرتے ہیں، اہل بیت اطہار سے محبت نہیں رکھتے. اہل بیت اطہار ہی کی محبت کی وجہ سے ہم حضرت امیر معاویہ کا نام لیتے ہیں، اس لیے کہ اہل بیت اطہار میں
خصوصاً میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جن لوگوں کو حاولہ اہل بیت فرمایا، یہ میری اہل بیت ہیں، ان میں امام حسن مصطفیٰ کی ذات ہے، امام حسن مصطفیٰ. اور امام حسن مصطفیٰ وہ ہے کہ جنہوں نے 40,000 کا لشکر ہونے کے باوجود خلافت کے امور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سپرد فرما دیا. خلافت کے امور، حالانکہ اس وقت آپ کے ماتحت 40,000 کا لشکر تھا، آپ کے چاہنے والوں کی تعداد 40,000 تھی، جنگ کر سکتے، مقابلہ کر سکتے، لیکن نہیں، اپنی نانا جان کی پیشن گوئی کے مطابق کہ میرا یہ بیٹا سید ہے اور اس کے ذریعے اللہ تعالی مسلمانوں کی دو بڑی جماعتوں میں صلح فرما دے گا. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جن دو جماعتوں کو فرمایا کہ مسلمانوں کی دو جماعتیں، یہ اس بات کا اعلان ہے کہ جو حضرت امیر معاویہ کے ساتھ ہیں وہ بھی مسلمان، اور جو حضرت علی کے ساتھ ہیں وہ بھی مسلمان. اب صرف خطائے اجتہادی تھی، لیکن حضرت سیدنا امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان دونوں مسلمانوں کی جماعت کو ایک کر دیا. تو اب جب دونوں جماعتیں ایک ہو گئی، اختلافات ختم ہو گئے، حضرت امیر معاویہ نذرانہ پیش کرتے حضرت امام حسن مصطفیٰ قبول فرماتے، اور حضرت امام حسن مصطفیٰ کے ساتھ ان کے برادر اصغر حضرت سیدنا امام عالی مقام سید الشہداء سیدنا امام حسین بھی ہیں. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ امام حسین اس سے راضی نہیں تھے، جس پھیر سے امام حسن مصطفیٰ راضی ہیں امام حسین بھی راضی ہیں، اور جن سے یہ دونوں راضی ہیں ہم بھی ان سے راضی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حدیث پاک ہے، راوی فرماتے ہیں سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دونوں شہزادوں کو اسے گود میں لیا، گود میں لے کر کے بارگاہ خدا بندی میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عرض کی، اللہم انی احبہما، اللہم انی احبہما، اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں. سرکار عرض کرتے بارگاہ خدا بندی میں، اللہم انی احبہما فاحبہما، مولا میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں، تو بھی ان سے محبت کرتا. سرکار کی دعا کبھی رد نہیں ہو سکتی. کیا فرمایا؟ اللہم انی احبہما فاحبہما، مولا میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں، تو بھی ان دونوں سے محبت فرما. واحب من یحبہما، اور ان سے بھی تو محبت فرما جو ان دونوں سے محبت کرتے ہوں گے. الحمدللہ ہم امام حسین کے بھی چاہنے والے ہیں، امام حسن کے بھی چاہنے والے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ سید الشہداء سید امام حسین کا تو ہم نعرہ لگائیں، ان کی تعریف کریں، اور معاذ اللہ امام حسن مصطفیٰ کو بھول جائیں اور کبھی کبھی ان کو تبرع بکیں. ایسا نہیں ہے. امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھی چاہنے والے ہیں، کربلا میں جتنے شہید ہوئے سب کے چاہنے والے، سارے اہل بیت اطہار کے چاہنے والے، حضرت امام حسن مصطفیٰ کے چاہنے والے، تمام شہداء کے چاہنے والے ہیں. وَقُلْ لَوْ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اللہ نے سب سے بھلائی کا وعدہ فرما لیا. اس لیے میرے بزرگوں، میرے دوستوں، اس معاملے میں دھوکے میں مت آنا کبھی بھی کہ وہ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یوں تعریف کرتے، اور وہ تعریف نہیں ہے جس میں کسی بھی اللہ کے محبوب بندے کی تلخیص ہوتی. یہاں تک کہ خود سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی اس تعریف سے روک دیا جس تعریف سے کسی بھی نبی کی شان میں تنقید ہوتی. جب کچھ لوگوں نے حضرت سیدنا امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کی تعریف کی، امام حسن مصطفیٰ کی تعریف نہیں کی، تو یہ ویسے ہی ہے کہ جیسے سرکار نے روک دیا ایسی تعریف سے کہ حضرت سیدنا یونس علی نبینا و علیہ السلام، حضرت سیدنا یونس علی نبینا و علیہ السلام کہ جب ایک موقع آیا اور آپ نے دیکھا عذاب میں تاخیر ہو رہی ہے، آپ اس آبادی سے نکل گئے. لیکن اب کچھ لوگوں نے حضرت سیدنا یونس ابن متہ
علیہ السلام کہ اس واقعے کو اور رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے واقعے سے کچھ ایسا موازنہ کیا جس سے حضرت سیدنا یونس علی نبینا علیہ السلام کی تنقید ہوتی. سرکار نے ان لوگوں کو روک دیا, اس تعریف سے روک دیا جس سے ایک نبی کی شان میں تنقید ہوتی ہو. لہذا ہم اسی حدیث پہ عمل کرتے ہوئے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اور اہل بیت اطہار کی اسی تعریف کے قائل اور اسی تعریف کو پسند کرنے والے ہیں جن میں کسی بھی صحابی کی تنقید نہیں ہوتی. اور کسی بھی صحابی کی تنقید ہو, یاد رکھو کسی بھی صحابی کی تنقید ہو, صحابی صحابی ہیں. اگر یزید کا باپ ہونے کی وجہ سے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی برا بلا کہے تو آپ ان سے پوچھو کہ حضرت سعد بن وقاص کے بارے میں کیا کہو گے. وہ سعد بن وقاص جو اشرح مبشرہ میں, وہ سعد بن وقاص جو فاتح ایران ہے, وہ سعد بن وقاص ان کے بارے میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر میں کسی ایک کو اپنے بعد خلیفہ نامزد کرتا تو سعد بن وقاص کو کرتا. وہ سعد بن وقاص ان کے بارے میں کیا کہیں گے, انہیں کا تو بیٹا عمرو بن سعد ہے. میدان کربلا میں امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں یزیدی فوج کا کمانڈر کون ہے؟ عمرو بن سعد. عمرو پر ہم عمرو کے فسق و فجور کو بیان کریں, اس کی اہانت کرے, اس کی گستاخی کرے, سب جائز ہے, لیکن عمر کی وجہ سے ان کے والد حضرت سعد بن وقاص پر ذرہ برابر بھی کوئی انگلی اٹھائے گا تو برداشت نہ کریں گے. تو اگر عمر کی وجہ سے حضرت سعد بن وقاص پر اعتراض نہیں کیا جا سکتا تو یزید کے کرتوت کی بنیاد پر حضرت معاویہ پر بھی اعتراض نہیں کیا جا سکتا. امیر معاویہ صاحب رسالت عظمت صحابہ, ہم ہر صحابی کے ماننے والے ہیں. وکل لو وعد اللہ الحسنی, اللہ نے سب سے جنت کا وعدہ فرما لیا. وآخر دعوانا الحمدللہ.